شہباز شریف طور کا ایک اور کارنامہ، خزانے کو اربوں کا نقصان، غیر قانونی طور پر 35 ارب 70 کروڑ کمرشل بینکوں میں رکھے جانے کا انکشاف، تمام فنڈز بینکوں میں 1200 سے زائد اکاؤنٹ کھول کر منتقل کیے گئے، بینک آف پنجاب سے فنڈز نکال کر کمرشل بینکوں میں چھپائے گئے، اکاؤنٹ کھلوانے کے لیے محکمہ خزانہ اور کابینہ کی اجازت ضروری تھی۔ قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے الاٹمنٹ کے بعد نوٹیفیکیشن جاری، تحریک انصاف کے حصے میں 28 نشستیں آنے کے بعد تعداد 158 ہو گئی، نون لیگ کی کل تعداد 82، پیپلز پارٹی کو 9 نشستیں ملی، سکور 53 ہو گیا، جبکہ متحدہ مجلس عمل کو 2 نشستیں ملنے کے بعد تعداد 15 ہو گئی۔ فقیر والی میں 4 ماہ قبل اغوا ہونے والی 2 بہنیں بازیاب، ملزم یاسین اور نذیر اغوا کر کے یزمان لے گئے، بچیوں سے زیادتی کرتے رہے، بچیوں کو 55 سالہ یاسین نے نشہ اور مشروب پلا کر اغوا کیا تھا، ملزمان کو پولیس نے موقع سے گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ 2 بچیاں 21 سال کی رہنے والی تھی، ان کے ہمسائے تھے 2، یاسین اور نذیر، دونوں بھائی ہیں، یہ آپس میں پہلے ہی تعلقدار تھے، ان کے گھر میں جانا تھا، یہ اچانک دونوں بچیوں کو اغوا کر کے لے گئے تھے 4 ماہ قبل، لیکن والدین اپنے طور پہ تلاش کرتے ہیں، جا کے اپنی ٹیم کے ہمراہ ریڈ کیا ہے، تو دونوں بچیاں بازیاب ہو گئی ہیں، دونوں مسلمان بھی گرفتار ہو گئے ہیں، جن کے ایف آئی آر درج ہو چکی ہے، میڈیکل بھی کروایا جا چکا ہے، باقی جو کاروائی ہے وہ ابھی تفتیش جاری ہے انشاءاللہ، تو باقی تمام پہلو کی تفتیش کر کے اس کو مکمل جان کیا جائے گا۔ جی وہ تسلیم تو کرتے ہیں، لیکن ہم ایویڈنس پہ جو ہے ساری کاروائی کریں گے، اس کے مطابق ہی ساری پروسیس کریں گے۔ ان کی میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ آ گئی آپ کے پاس؟ لوکل جو ادھر ہاسپٹل مقامی ہے ادھر سے تو ہمیں میڈیکل رپورٹ مل گئی ہے، لیکن ابھی ان کا ڈی این اے جو کروانا باقی ہے وہ ان شاء اللہ جلد کروا کے۔ مقدمہ نمبر 208 جو ہے اس کی تفتیش میرے پاس ہے، میں کر رہا ہوں۔ میں نے ان بچیوں کو اپنے افسران بنا کے ٹیم کے ساتھ شامل ہو کر برامد کیا ہے اور ملزمان کو گرفتار کیا، ان کا میڈیکل ٹیسٹ بھی کرایا ہے، میں نے ٹیسٹ کرانا ہو گیا، تفتیش میرے پر ہوگی، ان شاء اللہ مقدمہ ہو سکے گا۔ پاک پتن میں کنویں کی کھدائی کے دوران 2 مزدور کنویں میں دب گئے، واقعے کی اطلاع ملنے پر مقامی پولیس اور ریسکیو ٹیم موقع پر پہنچ گئے، اللہ رکھا نامی مزدور کی نعش نکال لی گئی، جبکہ دوسرے مزدور کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔